تعریف کی تمام اس اللہ کے لیے جو حسین ابن علی کا اللہ ہے. درود و سلام مولا کریم کربلا، ان کے بابا، ان کے نانا، ان کی جدہ کے لیے کہ جن کی محبت، جن کی مودت کے بغیر کوئی بھی عبادت تو کیا سانس بھی لینا ہے. السلام علیکم یا احمد. سب سے پہلے میں جو امانتیں مومنین کی میرے پاس ہیں، جو دعائیں ہیں، جو سجدہ سلامیاں ہیں، وہ میں مالک کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. مولا سب کا سلام قبول فرمائیے، سب کی طرف سے ماہ شعبان کی اور جشن جناب علی اکبر کی مبارکباد قبول فرمائیے. مجھ سے پہلے میرے انتہائی واجب الاحترام استاد شاعر ہمارے بڑے بھائی جناب محمد علی بابا صاحب، مولا ان کی سلامت رکھیں، ان کا سایہ ہم سب کے سروں کو سلامت رکھیں. ہم جب پڑھنا شروع کر رہے تھے تو ہم نے جب سے سنا ہے بابا بھائی کو، سرو صاحب کو، اور بزرگوں کو، استاد سپتے جعفر علی پیارے خان صاحب کو، مولا ان بزرگوں کو سلامت رکھیں جو گزر گئے، ان کے درجات اور مزید سے مزید بلند ہو. تمام مومنین کی مولا کے دربار میں حاضری، اس جشن میں حاضری پیش کرنے کے لیے ان کی جانب سے مالک کے دربار میں بابا دبلا نعرہ اسلام. مالک کی بارگاہ میں قسمت والے ہیں، مقدر والے ہیں ماشاء اللہ، جو ان کے شہزادے کا، اور کون سے شہزادے کا، جو ہم شبیہ مصطفیٰ ہیں، ہم شکل پیغمبر ہیں، اس شہزادے کا جشن منانے کی ہمیں سعادت مالک نے نصیب فرمائی. جتنے سجدہ ریز مولا کے دروازے پر ہو اتنا کم ہے. شکریہ مولا، جو نہیں آ سکے ان کی حاضری میں قبول فرمائے. جناب آغا روحانی صاحب، آغا عرفان، اور جو بھی مولا کے ذاکر میں سے پہلے حسنین بھائی نے پڑھا، مسلم نے پڑھا، اور جو رہ گئے، مولا سب کی حاضری قبول فرمائے. اچھا، میں چار میں سے مالک کی بارگاہ میں شہزادے کے حوالے سے آؤں. ایک جشن نما سلوات ہے محمد والا، محمد
کشمیر کی خوشی کے لیے دو محمد بنا دیے تو نے. مولا ہماری اس عبادت کو قبول فرمائے, جو نہیں آ سکے مالک کی حاضری کو قبول فرمائے. چلے جناب لیکن کے حوالے سے دو شعر سن لیجیے. تیرے ظہور طلب تھا یہ سلسلہ اکبر, تیرے ظہور طلب تھا یہ سلسلہ اکبر, اور اب ہو گار اب ہو گار نیوسف کا تذکرہ تھا. جیسی بھی آواز ہے مسلسل, کل بھی پاکستان نوابشہ میں نوکری تھی, آج میں سفر کر کے حاضر ہوا ہوں. مولا کی بارگاہ میں, آپ مولا کی بارگاہ میں حاضر ہوں. تیرے ظہور طلب تھا یہ سلسلہ, اب ہوگا تھا. اس شعر کے لیے میں نے دو مسئلے پڑھے کہ بنا دے بنا دے خود کو, کسی تمہین کی ضرورت نہیں ہے. بنا دے بنا دے دیتا ہوں کہ نبی کے وہ